अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ा दरूद आका दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। इस्टाब्लिशमेंट और तहरीक इंसाफ के माबैन बाज़ाब्ता राब्तों की तस्दीक हो रही है और ज़राए ये बता रहे हैं कि ये राब्ते बराह रास्त इमरान खान से नहीं बल्कि इमरान खान के करीबी हलकों से हो रहे हैं। अली अमीन गंडापुर जो दास्तान बता रहे हैं वो दास्तान मरीख और अलफ लैलवी दास्तान है। दरअसल हैं कवाकिब कुछ, नजर आते हैं कुछ, देते हैं धोखा ये बाजीगर खुला। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि अली अमीन गंडापुर जो भी कर रहे हैं वो इमरान खान की मर्जी और मंशा के खिलाफ जाकर नहीं कर सकते। इस वक्त एक कुलिये पर अमल हो रहा है और वो है पावर टॉक्स टू पावर। मफाहमत तब होती है जब मज़ाहमत होती है। बात तब होती है जब आप बात करने की पोजीशन में आते हैं। बार्गेन तब होता है जब आप किसी के लेवल पे, किसी की सतह के ऊपर, ताकत में उसकी सतह पे आते हैं। और सियासत में कुछ भी हरफ आखिर नहीं होता और सियासत में बंद गली भी कोई नहीं होती। ऐसा नहीं होता कि आप मुसलसल ताकत बढ़ाते जाएं, जोर आजमाई करते रहें और उससे कुछ अचीव ना करें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में एक बार फिर दोहरा रहा हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो एहतजाज हाल ही में डी चौक में किया है, जिस अंदाज में किया है, उससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हैज नथिंग टू लूज। पीटीआई ने बहुत कुछ है जो अचीव किया है। अब आपको बज़ाहिर मेरी बात लग रही होगी कि हुकूमत तो ज़्यादा मजबूत हो रही है, ताकतवर हो रही है, लेकिन दरअसल ऐसा है नहीं। हुकूमत जितनी मुश्किल में है शायद ही इस वक्त किसी और को इतनी मुश्किल हो, क्योंकि जब आप ऑपोजिशन में होते हैं तो ऑपोजिशन हैज नथिंग टू लूज। ऑपोजिशन तो ऑलरेडी कॉर्नर्ड है। इससे ज्यादा पीटीआई को आप दीवार से क्या लगाएंगे? पीटीआई हैज ऑलरेडी बीन पुश टू द वॉल। पीटीआई के लोगों की पकड़ धकड़, गिरफ्तारियां, दहशतगर्दी के पर्चे, 9 मई, जो कुछ पीटीआई भुगत चुकी है इससे ज्यादा क्या भुगतेगी? हुकूमत को, हुकूमत की परेशानी क्या है या हुकूमत की दिक्कत क्या है? देखिए, मैं एक स्टेटमेंट तो दे दूं, वो ये कि इस वक्त बातचीत करना हुकूमत का मसला है, इस्टेब्लिशमेंट का। हुकूमत से भी ज्यादा हुकूमत हुकूमत इज नोबडी। इस्टेब्लिशमेंट का मसला है। बातचीत करना पीटीआई का प्रॉब्लम नहीं है, अब इस्टेब्लिशमेंट का प्रॉब्लम है। पीटीआई ने कहा कि अब बात करना चाहते हैं, फौज कोई नुमाइंदा मुकर्रर करे। जवाब कोई नहीं आया। उसके बाद इमरान खान साहब ने कहा कि तमाम तर राब्ते बंद कर दिए जाए। अब जाहिर है पब्लिक डोमेन में तो यही बात है ना कि राब्ते बंद कर दिए जाए, क्योंकि इमरान खान साहब ने कहा एस्टैब्लिशमेंट से कोई बात नहीं होगी। इसमें कोई दो राय नहीं है कि इमरान खान साहब पिछले कोई 16 साढ़े 16 महीना से जो जेल में है, पहले अटक जेल में रहे, फिर अडयाला जेल में रहे, सख्त गर्मी बर्दाश्त की है। जो पीक सीजन था उसमें तो बड़े रेजिलियंट रह के उन्होंने मजामत की है। उनके उनके दिल की धड़कन बेतरतीब नहीं हुई और उनको कोई ओपन हार्ट सर्जरी का मसला नहीं आया। उन्हें अस्पताल जाते ही कोई दिल में तकलीफ नहीं हुई। उनको अस्पताल जाते ही प्लेटलेट्स का प्रॉब्लम नहीं हुआ। बड़े ही साबित कदमी के साथ इमरान खान साहब ने 16 साढ़े 16 महीने की ये जेल काटी है, जो काबिल सताइश है और सराहा भी जाना चाहिए। आप देख लीजिए, आपके छोटे से छोटा सियासतदान भी जब जेल में जाता है तो सबसे पहले उसकी जो मेडिकल रिपोर्टें हैं वो पता चलता है ठीक नहीं आई और उसके बाद अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। और नवाज शरीफ साहब तो 8-8 महीने, वो तो ऐसे थे जैसे जेल नहीं जाते थे, ससुराल जाते थे, कि वो 8-8 हफ्ते के लिए जो है आप रेस्ट के लिए घर आ जाते थे। उसके बाद जनाब पता ये चला कि प्लेटलेट्स बहुत नीचे गिर गए हैं। उसके बाद लंदन ऐसे गए फिर कि जब तक सियासी मंजरनामा तब्दील नहीं हुआ, माफ कीजिएगा, तो आप वापस नहीं आए। अब इस वक्त मौसम तो सर्दी का आ रहा है। जो पीक मौसम था वो गुजार लिया। अब आपने आगे मौसम कोई इतना ज्यादा मुश्किल नहीं है, डिफिकल्ट नहीं है। इमरान खान साहब जेल में रह सकते हैं। अब प्रॉब्लम इस्टेब्लिशमेंट का क्या है? मैं दो स्टेटमेंट्स आपके सामने रख देता हूं। पहला स्टेटमेंट बिलावल भुट्टो साहब का है और बिलावल भुट्टो साहब कहते हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस होंगे, लेकिन उनका खदशा यह है कि जस्टिस मंसूर अली शाह शायद जजेस को कंट्रोल ना कर सके। जिस अंदाज में जस्टिस काजी फायजी साहब कंट्रोल कर पा रहे हैं, जस्टिस मंसूर अली शाह कंट्रोल ना कर पाए। अब जाहिर है एग्जेक्टिव ये चाहती है कि जो भी चीफ जस्टिस आए वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जैसे जजेस हैं उनको कंट्रोल कर ले। वो जजेस जो डिसेंटिंग नोट लिखते हैं या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ बज़ाहिर लगता है कि टिल्ट है उनका, या जजमेंट्स ऐसी आ रही, उनको कोई जज ऐसा मिले जो कंट्रोल करे। वो पीटीआई की पिटिशंस को लगने ना दे, वो इंतखाबात के ऑडिट से मुतालिक पिटिशंस को लगने ना दे, वो हुकूमत के खिलाफ जो पिटिशंस है उनको टेक अप ना करे, बल्कि वो
جب ان کو کہے حکومت کہے کہ بچہ جمہورہ گھوم جا تو وہ چیف جسٹس کا گھوم گیا استاد. بالکل ایسا ہی اسٹیٹمنٹ دوسرا اسٹیٹمنٹ ڈیفنس منسٹر نے دیا. وہ کہتے ہیں کہ ہمارا خدشہ ہے کہ اکتوبر میں الیکشن آڈٹ ہوگا اور اگر یہ ایسا ہوتا ہے تو پھر دعا کرتے ہیں کہ حالات غیر معمولی نوعیت کو نہ چھوئیں, یعنی انتہائی غیر معمولی حالات نہ ہو جائیں. یہ دو اسٹیٹمنٹس کافی ہیں معاملات کو سمجھنے کے لیے کہ حکومت کتنی مشکل میں ہے. اب اسٹیبلشمنٹ کی مشکل کیا ہے کہ آپ نے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرانی ہے. دیکھیے آپ ہر طریقے سے ناک سے لکیریں نکال کے بھی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرانا چاہ رہے ہیں. آپ آرٹیکل 63 کا سہارا بھی لے رہے ہیں, آپ الیکشن ایکٹ میں ترمیم کا سہارا بھی لے رہے ہیں, اور اسپیکر نے دوسری بار الیکشن کمیشن آف پاکستان کو خط لکھ دیا ہے کہ کسی طریقے ہمیں مخصوص نشستیں دے کے نمبر پورے کر دیے جائیں. آپ نیشنل اسمبلی میں نمبر پورے بھی کر لیں گے, آپ کو سینٹ میں دشواری کا سامنا کرنا پڑے گا. چلیے مولانا فضل الرحمان صاحب کو بنا کے آپ سینٹ میں بھی نمبر پورے کر لیتے ہیں, لیکن مولانا تو یہ کہہ رہے ہیں, جو کل گزشتہ روز ملٹی پارٹیز کانفرنس کی سائیڈ لائن پہ مولانا فضل الرحمان کی ملاقات ہوئی ہے, مولانا نے اس میں یہ کہا ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے آگے نکلے, باقی سب معاملات ہو جائیں گے, ذرا قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے ذرا دامن چھوڑے. مطلب یہ کیوں پرسن اسپیسیفک کر رہے ہیں, آپ گلے میں ڈھول کیوں ڈال رہے ہیں, آپ کیوں لائبلٹی کو جو ہے وہ ساتھ لے کے کیری کرنا چاہتے ہیں. قاضی گیا. اس کے بعد سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ والا معاملہ تو یہ چیپٹر گول ہو گیا ہے. کل کی ملاقات کے بعد لگ یہ رہا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اب گھر ہی جائیں گے. اس کے بعد جسٹس منصور علی شاہ کی بات بڑی زور و شور سے ہو رہی ہے کہ وہ چیف جسٹس سپریم کورٹ ہوں گے. اس کے بعد میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ آئینی عدالت کے لیے میں پھر کہہ رہا ہوں کہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کا نام آ رہا ہے کہ آئینی عدالت میں موسٹ پرابلی وہ چیف جسٹس کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہوں گے, اور اس وجہ سے ہوں گے کہ حکومت یہ سمجھتی ہے کہ وہ ججز کو کنٹرول کر سکتے ہیں, یا ان کا کنٹرول زیادہ ہے, یا وہ حکومت کی طرف دار ہیں کیونکہ انہوں نے مخصوص نشستوں کے اندر ڈسینٹنگ نوٹ لکھا تھا مخصوص نشستوں کے فیصلے میں. اچھا اب یہ سارا کچھ کر بھی لیتے ہیں, اب حکومت اگر یہ سارا کچھ کرا بھی لیتی ہے تو آپ کا کیا خیال ہے وکلا چین سے بیٹھیں گے؟ وکلا قطعی چین سے نہیں بیٹھیں گے. اب میں پاکستان بار کونسل کی سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی پرٹیکولر بات نہیں کر رہا, میں پورے ملک کی بار کونسلز کی بات کر رہا ہوں, کیونکہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے تو ایک خط لکھ کے مجوزہ ترمیم دے دی, اور وہ لائکلی حکومت کی ترامیم ہے جس میں وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے ججز کی عمر کی حد 68 سال بتا رہے ہیں, منیمم سپریم کورٹ کے جج کی حد 45 ایئرز بتا رہے ہیں, جس میں وہ تمام تر ترامیم بتا رہے ہیں کہ جو حکومت کو سوٹ کرتی ہے. اس کی بات نہیں کر رہا. پورے ملک کے اندر جو بار کونسل ڈسٹرکٹ بار کونسلز تک, ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشنز تک, وہ سب دھڑن تختہ کرنے کو تیار ہے. پرٹیکولرلی حامد خان صاحب وکلا چین سے نہیں بیٹھیں گے, وکلا موومنٹ بنیں گے. پاکستان تحریک انصاف پنجاب میں احتجاج کرنے جا رہی ہے, اس کے بعد پھر وہ کہتے ہیں کہ ہم اسلام آباد آئیں گے, اور اکتوبر میں ہی آئیں گے اگر نوبت آئی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اتنا آسان تو نہیں ہوگا. معاملات اتنی آسانی سے تو نہیں ہوں گے کہ آپ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرا لیں گے اور بزور طاقت کرا لیں گے, اور اس کے بعد آپ یہ سمجھیں گے کہ کوئی بولے گا نہیں, ججز نہیں بولیں گے, وکلا نہیں بولیں گے, ملک کی کوئی پولیٹیکل پارٹی نہیں بولے گی, عام آدمی سڑکوں پہ نہیں آئے گا. ایسا پریکٹیکلی پاسبل ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. تو اب اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان تحریک انصاف کے مابین جو باضابطہ مذاکرات ہو رہے ہیں, اس کا ایک اشارہ میں آپ کو دے دوں کہ کے پی کے اندر پی ٹی ایم سے متعلق پاکستان پشتون تحفظ موومنٹ کے اوپر جو پابندی وفاقی حکومت نے لگائی, اس پہ گرینڈ جرگہ جو ہو رہا ہے, علی امین گنڈا پور نے یہ کہا ہے کہ اس گرینڈ جرگے کا ہم بائیکاٹ کریں گے, پاکستان تحریک انصاف نہیں ہوگی. وفاقی حکومت نے اگر پابندی پی ٹی ایم پہ لگا دی ہے تو ہمیں وفاقی حکومت کے فیصلے کو ماننا ہے. اب عمران خان صاحب کچھ بھی کہہ رہے ہوں, علی امین گنڈا پور یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم صوبائی حکومت بالکل جو ہے وہ اس گرینڈ جرگے میں نہیں بیٹھے گی, اور ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑے ہونے سے کیا مل رہا ہے آپ کو؟ آپ کی جو مطالبات ہیں, میں نے پھر کہا تھا نا کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے جو اچیو کیا ہے وہ یہ کہ ایک تو ایس سی او کانفرنس کے بعد معاملات جا رہے ہیں. کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کا جو پہلا ڈرافٹ تھا وہ کٹ ٹو سائز ہو گیا ہے, اب وہ چیزیں نہیں ہو رہی. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پہ جو ریزرویشنز تھے وہ نہیں ہو رہے, وہ چیف جسٹس نہیں ہوں گے. اور اس کے بعد جو ہے جو بریدنگ سپیس ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے وہ کریٹ کی جائے گی, وہ بنائی جائے گی. کم از کم اسٹیبلشمنٹ کو بھی یہ سوٹ کرتا ہے کہ کوئی سڑکوں کے اوپر لوگ نہ ہوں, احتجاج نہ ہو رہا ہو, اس کے بعد سب آسانی وہ ہو جو قابل قبول ہو, وہ منیمم کامن ایجنڈا اچیو کر لیا جائے. آئی ہوپ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی. اگر پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.